الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا اسلامی اور دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں جو گفتگو چل رہی تھی وہ یہ تھی کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے جشن عید میلاد النبی کا اہتمام کیا ہے اور مختلف طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار اس موقع سے کیا گیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن یہ کہاں سے آیا ہے، اس کی ابتدا کب ہوئی ہے اور کس نے کی ہے۔ آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس جشن کو سب سے پہلے جنہوں نے رواج دیا ہے، جنہوں نے منایا ہے، اس فرقے کو اسلامی تاریخ میں یا اسلامی عقائد کی کتابوں میں باطنی فرقے کے نام سے جانا جاتا ہے یا اسماعیلی فرقے کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اس فرقے سے تسلسل رکھنے والے لوگ آج بھی آپ کے اس ملک میں موجود ہیں، جنہیں یا تو آغا خانی کہا جاتا ہے، جنہیں یا تو بوہرا کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اس فرقے کی کہیے خفیہ میٹنگیں ذمہ داران کے ساتھ، ملک کے ذمہ داران کے ساتھ کبھی کبھی میڈیا رپورٹروں میں آ جایا کرتی۔ بہرحال سنی مسلمان جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن مناتے ہیں، یہ جشن باطنی فرقے نے ایجاد کیا ہے۔ میں نے مختصر طور پر آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ باطنی فرقہ کیا ہے اور یہ کس قسم کا عقیدہ رکھتا ہے۔ جو بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ یہ فرقہ ایک تو اسلام کی جو نصوص ہیں، قرآن اور حدیث کی جو عبارتیں ہیں، ان کا ایک معنی مفہوم تو وہ ہے جو ظاہری طور سے علماء اسلام اور ان کے بعد جو لوگ عمل کرنے والے ہیں وہ جانتے ہیں،
اقیم الصلاۃ اس کا کیا مطلب ہے سمجھتے ہیں، لیکن یہ فرقہ کہتا ہے کہ نہیں، بلکہ شریعت کی کوئی نص ایسی نہیں ہے، قرآن کی کوئی آیت ایسی نہیں ہے، اللہ کے رسول کی کوئی حدیث ایسی نہیں ہے جس کا ایک باطنی معنی اور مفہوم نہ ہو جس کو عام لوگ نہیں سمجھتے، عام لوگ نہیں جانتے۔ اور اس کی دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کس طریقے سے یہ باطنی معنی بیان کرتے ہیں۔ اس فرقے کی اور جنہوں نے یہ ایجاد کیا ہے، اس کی بنیاد رکھنے والا شخص، اس کا نام علماء تاریخ نے ذکر کیا ہے، اس نے اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، مہدی کا لقب اس نے اپنے آپ کو دیا، ابو محمد اس نے اپنی کنیت رکھی، نام اس کا ہے عبید اللہ ابن میمون القدہ، یہ اصل نام ہے عبید اللہ ابن میمون القدہ، جو فاطمی حکومت کا اور باطنی حکومت کا سب سے پہلا مؤسس ہے، اور اس نے عباسیوں کی جو اسلامی حکومت تھی اس کے خلاف بغاوت کی، عراق چھوڑ کر افریقہ گیا، وہاں لوگوں کو حکومت کے خلاف متحد کیا، اور متحد کرنے کے بعد اسلامی حکومت کے خلاف بغاوت شروع کی، اور اس بغاوت کے نتیجے میں مصر میں داخل ہونے کے بعد وہاں پر 362 ہجری کے اندر اس نے باطنیوں کی اور فاطمیوں کی حکومت قائم کی۔ تو بہرحال یہ شخص کون تھا؟ وَكَانَ سَبَّاغًا بِسَلْمِيَةً، سلمیہ عراق میں ایک جگہ ہے، وہاں پر یہ شخص کپڑے رنگنے کا کام کیا کرتا تھا، بعض لوگوں نے لوہار لکھا ہے، لوہار تھا، اور اصل کیا تھا؟ وَكَانَ يَهُودِيًا، یہودی تھا یہ شخص، جس نے باطنی فرقے کی بنیاد رکھی ہے اور ان کے لیے ایک حکومت حاصل کر لی اسلامی حکومت سے بغاوت کر کے۔ دراصل یہ یہودی شخص تھا، فدعا انہو اسلم، اس نے دعویٰ کیا کہ وہ مسلمان ہو گیا ہے، ثم سافر من سلمیتا، اور عراق سے سفر کر کے یہ فدخل بلاد افریقیہ، افریقہ میں داخل ہوا، فدعا انہو شریف فاطمی، جس کا خاندانی تعلق یہودیوں سے ہو، وہاں جا کر اس نے دعویٰ کیا کہ وہ فاطمی ہے، اہل بیت سے اس کا رشتہ ہے، نسبی رشتہ ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ آج بھی مل جائیں گے اور ہوتے ہیں جو اپنی اصل کو چھوڑ کر، اپنے نسب کو چھوڑ کر، اپنی حقیقت کو چھوڑ کر دوسرے شہر جاتے ہیں، دوسرے ملک جاتے ہیں، تو ان کا وہ جو نسب ہے تبدیل ہو جاتا ہے، تبدیل کر لیتے ہیں۔ اس طرح کے وہ سارے حادثات ہمارے یہاں بھی ہوتے رہتے ہیں۔ بہرحال اس نے کہا کہ میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ فصدقہ علی ذلک طائفۃ کثیرہ من البربر وغیرہم من الجہلہ، تو ہر جگہ کچھ نادان ہوتے ہیں، بربر ہوں یا اس کے علاوہ اور دیگر لوگ تھے، انہوں نے اس کی تصدیق کی کہ ہاں واقعی یہ شریف خاندان سے تعلق رکھتا ہے، اہل بیت گھرانے سے یہ تعلق رکھتا ہے۔ تو یہ تو حقیقت ہے اس شخص کی جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن منانے کی بنیاد رکھی ہے۔ آئیے ایک معتبر سنی عالم دین ہے، قاضی ابو بکر باقلانی، انہوں نے لکھا ہے اس شخص کے تعلق سے اور اس فرقے کے تعلق سے، انہم من ذریت المجوس، یہ مجوس کی اولاد سے ہیں، مجوسی جو آتش پرست ہیں، وَأَنَّ مَذَاهِبَهُمْ شَرٌ مِّن مَذَاهِبِ الْيَهُودِ وَالنَّصَارَى، اور ان کا جو دینی مذہب ہے وہ یہودیوں کے اور نصارہ کے دین سے بھی زیادہ خطرناک ہے، بل وَمِنَ الْمَذَاهِبَ الْغَالِيَةِ،
الذين يدعون الہیۃ علی او نبوتہ، بلکہ اس عالم نے لکھا ہے، بلکہ اس فرقے کا جو دین ہے، مذہب ہے، وہ غالب لوگ جو حضرت علی کو خدائی کا درجہ دیتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو معبود قرار دیتے ہیں یا ان کو نبی سمجھتے ہیں، جیسا کہ عبداللہ ابن سبا یہودی نے ابتدائے اسلام میں اس بات کا دعویٰ کیا کہ وہ مسلمان ہوں گے، اور مسلمانوں کے اندر یہ عقیدہ پیدا کرنے میں، ان کے دل و دماغ میں یہ عقیدہ ڈالنے میں کامیاب ہو گئے کہ حضرت علی کیا ہیں، خدا ہے، معبود ہیں، یا حضرت علی نبی ہیں. غلطی سے، فرشتے سے غلطی ہو گئی، حضرت جبریل سے، وہی ان کو حضرت علی کے پاس لانی تھی، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر چلے گئے. اس طرح کی فکر جو رکھتے ہیں، یہ سنی عالم دین کہتا ہے کہ یہ لوگ باطنی فرقے کو لوگ ان لوگوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں. فہم اکثر من ہاؤلائے، یہود، نصارہ، مجوسی، یہ سارے کافر ہیں، ان سے زیادہ خطرناک کفر ان لوگوں کا ہے جو لوگ باطنی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں. آئیے، اس فرقے کی جو حکومت ہے وہ مصر کے اندر 362 ہجری میں قائم ہوئی، اور اسی وقت سے دین کے نام پر نئی نئی چیزیں، نئی نئی تقریبات، نئے نئے تہوار، جو صحیح دین تھا اہل سنت والجماعت کا، اس کو مٹانے کے لیے اسی وقت سے شروع کر دیے گئے. ان لوگوں کے سلسلے میں ایک اور عالم ہے، مورخ ہے، تاریخ دہ ہے، تقی الدین احمد ابن علی، مصر کا مشہور مورخ ہے، مقریزی اس کا خطاب ہے، اپنی تاریخ میں لکھتا ہے: وَكَانَ لِلْخُلَفَاءِ الْفَاطِمِيِّينَ فِي طُولِ السَّنَةِ اعیاد وَمَوَاسِل، سال کے 12 مہینوں کے دوران اس فرقے کے ماننے والوں کے بہت سارے تہوار تھے، تقریبات منائی جاتی تھی. وہ کون کون سی تقریبات تھیں، ان کا نام بھی ذکر کیا آگے چل کے. ایک تو تقریب یہ تھی کہ جب سال ختم ہوتا ہے اور نئے سال کا آغاز ہوتا ہے، اس وقت بھی جشن منایا جاتا ہے، اور آج بھی ایسے مسلمان موجود ہیں جو نئے سال کا جشن مناتے ہیں. اور اسی طریقے سے اور کیا تقریبات منائی جاتی تھی، ان کا ذکر کرتے ہوئے لکھتا ہے: وَيَوْمُ عَاشُورَا، دسویں محرم کا جشن منایا جاتا تھا اسی حکومت کے اندر. وَمَوْلِدُ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منایا جاتا تھا. وَمَوْلِدِ علی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کا جشن. وَمَوْلِدِ الْحَسَن وَمَوْلِدِ الْحُسَيْن، اور حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کا جشن منایا جاتا تھا. وَمَوْلِدُ فاطمہ الزہرا، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جشن منایا جاتا تھا. اور وَمَوْلِدُ الْخَلِیفَ الْحَاضِر، اور جو موجودہ حاکم ہے، خلیفہ ہے، اس کی پیدائش کا جشن منایا جاتا تھا. تو کتنے لوگ ہو گئے جن کا یوم پیدائش منایا جاتا تھا یا برتھ ڈے منایا جاتا تھا اس حکومت کے اندر، یہ 6 لوگ ہو گئے. 6 لوگوں کی پیدائش کا جشن اس حکومت میں منایا جاتا تھا. اور اس مورخ نے آگے چل کر اور بھی تقریبات کا ذکر کیا ہے، میں صرف تعداد آپ کو بتا دیتا ہوں کتنی تھی. ان تقریبات کی تعداد اور ان عیدوں کی تعداد جو اس حکومت میں منائی جاتی تھی یا حکومت ان کی ذمہ داری لیتی تھی، ان کی تعداد 28 تھی. 28 طرح کی تقریبات، جشن، عیدیں حکومت کے خرچے پر منائی جاتی تھی. آپ تصور کیجئے، وہ مسلمان ہیں، مسلمان کا نام لینے والے لوگ ہیں، دین میں ہم نے اب تک جو تقریبات سنی ہیں یا جو آپ کو بتائی جاتی ہیں، وہ کتنی تعداد ہے ان کی؟ ان کی تعداد 2 سے زیادہ نہیں ہے،
سال میں دو عیدیں مقرر کی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں مشہور صحابی رسول انس ابن مالک کہتے ہیں انہو خال کانا لأہل المدینة فی الجاہلیت یومان من کل سنا، کہتے ہیں کہ اسلام سے پہلے مدینہ کے اندر لوگ دو عیدیں منایا کرتے تھے ہر سال، یلعبون فیہما، جن میں خوشی کا اظہار کرتے تھے، کھیل کود کیا کرتے تھے. فلما قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کان لکم یومان تلعبون فیہما وقد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما یوم الفطر و یوم النار. تو اللہ کے رسول نے فرمایا، مسلمانوں سے کہا کہ تم اس سے پہلے دو عیدیں منایا کرتے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے ان دونوں دنوں کے بدلے میں تمہیں ان سے بہتر دن عطا فرمائے. خوشی کا اظہار کرنے کے لیے، عید منانے کے لیے دو تقریبات اس امت کو دی گئی ہیں، وہ کون کون سی ہیں؟ ایک تو عید الفطر ہے اور ایک عید الاضحیٰ ہے. یہ دو تہوار مسلمانوں کو عطا کیے گئے ہیں شریعت کی طرف سے، لیکن فاطمی حکومت کے ذمہ داران کتنی تقریبات منایا کرتے تھے؟ تقریباً 28 تقریبات، 28 عیدیں یا ان کا جشن منایا جاتا تھا. یہ وہ مسلمان ہیں جن کے نام پر آج کے مسلمان یہ جشن عید میلاد منا رہے ہیں. اور آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ یہ 28 تقریبات انہوں نے منائی. موجودہ ہندوستان کے اندر جو مسلمان ہیں، ایک محقق کے سروے کے مطابق، تحقیق کے مطابق، ہندوستان کے جتنے صوبے 29 صوبے، ان سارے صوبوں کے اندر مسلمان مختلف قسم کے عقائد رکھتے ہیں، مختلف قسم کی تقریبات مناتے ہیں، تہوار مناتے ہیں. ان کی تعداد آپ سوچ سکتے ہیں کتنی ہے؟ ان کی تعداد 100 سے زیادہ ہوتی ہے. چہلم، محرم، شب برات، رجب، کونڈے، 11ویں شریف، 12ویں شریف، اور نہ جانے کتنی ایسی تقریبات ہیں جو مسلمان اس ملک کے اندر اسلام کے نام پر منایا کرتے ہیں. تو یاد رہے، یہ جشن عید میلاد ایجاد کرنے والے یہ لوگ ہیں. اور آئیے ان کے سلسلے میں مورخین نے لکھا ہے، تفصیل سے اگر بیان کیا جائے تو کافی وقت چاہیے، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کہ ہم جشن عید میلاد جن لوگوں نے ایجاد کی ہے ان کی اتباع کرتے ہوئے منا رہے ہیں، یہ کتنے خطرناک لوگ تھے. مسلمان تھے، مسلمان ہونے کا دعویٰ تھا ان کا، نام تو اسلام کا لیا کرتے تھے، لیکن آئیے ان کا کارنامہ کیا ہے. وہ سارے کارنامے مورخین نے لکھا ہے. ایک حاکم کے سلسلے میں، کان الحاکم بامر اللہ الفاطمی یخرج یوم الجمعۃ قبل الصلاۃ الی السوق فاذا رآہ الناس سجد له والذی لا یسجد یقتلہ واخذ المصحف وداسہ وبال علیہ. آئیے پیشانی ہماری مسلمانوں کے نام پر، اسلام کے نام پر شرم سے جھک جاتی ہے اگر ہم یہ بات ذکر کرتے ہیں کہ مسلمانوں نے اسلام کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. یہ وہ مسلمان تھے، ان کا ایک حاکم تھا، حاکم بامر اللہ، فاطمی خاندان سے ہونے کا دعویٰ کرتا تھا. جمعہ کے دن نماز سے پہلے بازار کی جانب نکلتا تھا. فَإِذَا رَآهُ النَّاسُ سَجَدُوا لَهُ، جب لوگ اس کو دیکھتے تھے تو سجدہ ریز ہو جایا کرتے تھے، سجدہ کیا کرتے تھے. ہماری شریعت میں اللہ کے علاوہ کسی کے آگے سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اللہ کے رسول نے اتنا تک فرما دیا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کریں، لیکن ہمارے دین، ہماری شریعت کے اندر کسی کو بھی اللہ کے علاوہ سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، نہ وطن کو سجدہ کرنے کی اجازت ہے. ہم وطن سے محبت تو کرتے ہیں،
लेकिन मोहब्बत का मतलब ये नहीं है कि वतन को सजदा किया जाए। ये पेशानी अल्लाह के अलावा किसी के सामने नहीं झुकनी चाहिए। तो आप सोचें कि जब ये हाकिम निकलता था तो लोग सजदा रेज हो जाया करते थे। क्यों? इसलिए कि हुक्म था हाकिम का कि जब मैं निकला करूं तो सजदा किया करूं। और जो मुखालफत करता था, वल्लज़ी ला यस्जुद यक्तुलुहु, जो शख्स सजदा नहीं करता था उसको कत्ल कर दिया करता था। और उसके बाद आइए और खतरनाक चीज, आज हमें दूसरों से शिकायत है, लोग हमारी मुकद्दसात की, हमारे कुरान की, हमारे नबी की तौहीन करते हैं। आइए, इस्लाम का नाम लेने वालों ने पहले भी तौहीन की है और आज भी ऐसे मुसलमान मौजूद हैं जो इससे बाज नहीं आ रहे। आइए, अखज़ल मुसहफ वदासहू, कुरान अपने हाथ में लिया, नीचे फेंका, पैरों से रौंदा और आइए वो बाला ले और उस पर पेशाब कर दिया। ये हाल था इन हुक्काम का, जिन हुक्काम ने ये जश्न ईद मिलाद को ईजाद किया है, जिनके नाम पर ये जश्न मनाया जाता है। क्या ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले थे, अल्लाह के रसूल से उल्फत करने वाले थे? हरगिज नहीं, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले लोग नहीं थे। और आइए, खुसूसियत के साथ जिस शख्स का नाम लिया जाता है, अल्लाह के रसूल के जश्न में जिसने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, वो मुइज़ दीनिल्लाह है। इस शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न मनाया पैदाइश का। और ये लोग इस्लाम के नाम पर ही जश्न नहीं मनाया करते थे, बल्कि यहूदियों की जो ईदें हैं, जो तकरीबात, मजूसियों की जो ईदें हैं तकरीबात, ईसाइयों की जो ईदें हैं, जो तकरीबात हैं, उनका भी एहतमाम किया करते थे। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के रसूल की पैदाइश का जश्न मनाया है। आइए, इस सिलसिले में एक और कौल जिक्र किया जाता है कि सबसे पहले ये जश्न किसने मनाया है, और ये बात एक मोतबर मुहद्दिस, मुअर्रिख और फकीह शख्स ने, जिनका नाम है अब्दुर्रहमान इब्ने इस्माइल दिमश्की, उन्होंने जिक्र किया। इनकी एक मशहूर किताब है अल बाइस अला इनकारिल बिदाय वल हवादिस, दीन के नाम पर जो नई नई चीजें ईजाद की गई हैं, उन सारी चीजों को एक किताबी शक्ल में इकट्ठा कर दिया कि मुसलमानों ने दीन के नाम पर नई नई कौन कौन सी चीजें ईजाद की हैं, उनको एक किताबी शक्ल में इकट्ठा कर दिया है। उस किताब में लिखा है कि सबसे पहले ये 604 हिजरी की बात है, मोसुल इराक में एक सूबा है और उसका एक शहर इरबिल है, वहां पर इसको ईजाद किया था किस शख्स ने? उमर इब्ने मोहम्मद मुल्ला ने। इसका नाम है उमर इब्ने मोहम्मद मुल्ला। और इसको जिस शख्स ने रिवाज दिया है, उस वक्त का एक हाकिम था जिसका लकब है मुजफ्फरुद्दीन अबू सईद कौकबूरी, ये नाम और लकब है उस बादशाह का, उस हाकिम का, उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश को रिवाज दिया है। ये हादसा, ये वाकया 604 हिजरी का है। और उसके बाद उलमा ने और भी लिखा है, मोहम्मद इब्ने इब्राहिम एक मोतवर आलिम दीन है, मुफ्ती है, सऊदी ममलकत के गुजर चुके, उन्होंने लिखा है अव्वल मन अहदसहा अबू सईद कौकबूरी फिल कर्न सादिस अल हिजरी, सबसे पहले इस जश्न ईद मिलाद की इब्तदा अबू सईद कौकबूरी ने की है। और इसी तरीके से एक और मुस्तनद आलिम दीन है शेख हमूद, उन्होंने कहा कि फी आखिर अल कर्न सादिस औ फी अव्वल अल कर्न सादिस, छठी सदी हिजरी के आखिर में या सातवीं सदी हिजरी की इब्तदा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के जश्न की इब्तदा की गई। दोनों बातों में कोई तजाद नहीं है। पहली बात मैंने जिक्र की है, 362 हिजरी में जब उबैदियों की हुकूमत कायम हुई है, उस वक्त उन्होंने इसकी ईजाद की है। और ये दूसरा कौल है, दोनों अलग अलग जगह हैं, एक जगह इराक है, इराक में एक जगह है और दूसरी जगह मिस्र के अंदर है,
تو مصر میں سب سے پہلے باطنی فرقے نے اس کو ایجاد کیا ہے اور عراق کے اندر سب سے پہلے اس ابو سعید کوکبوری نے اس کو رواج دیا ہے۔ تو یہ دو باتیں ذکر کی جاتی ہیں۔ فیصلہ اب آپ کو کرنا ہے، آپ سوچئے کہ پہلے قول کے مطابق 300 سال گزر گئے، 3 صدیاں گزر گئیں، 4th صدی کا اکثر زمانہ گزر گیا، کوئی جشن نہیں مناتا تھا اللہ کے رسول کی پیدائش کا، اور عراق کے اندر مسلمان 6 صدیوں تک اللہ کے رسول کی پیدائش کا جشن نہیں مناتے رہے۔ 6 صدیوں کے بعد اللہ کے رسول کی پیدائش کا جشن منایا گیا۔ تو یہ جشن اگر جائز ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی موجودگی میں منایا جاتا۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ بدعت ہے، دین کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور بہت سے مسلمان ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت کرنے کی، بلکہ میں کچھ چیزیں دیکھ رہا تھا، قرآن سے عید میلاد ثابت کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، لگے رہتے ہیں کہ قرآن میں بھی اس کا ثبوت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس کا ثبوت ہے۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ کے رسول سے جو ثبوت ہے وہ کیا ہے، اور کیسے ہمیں اگر منانا ہے تو ہم کیسے منائیں عید میلاد آپ کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خود فرمایا ہے کہ وہ اپنی پیدائش کے دن روزہ رکھا کرتے تھے۔ آپ سے پوچھا گیا کیوں روزہ رکھتے ہیں، آپ نے فرمایا میری پیدائش کا دن ہے اس لیے میں روزہ رکھتا ہوں۔ آپ سوچیں کہ جس دن عید ہو اور جشن کا جو دن ہو اس دن روزہ رکھا جا سکتا ہے؟ حرام ہے، ہماری شریعت کے اندر عید کے دن روزہ رکھنا کسی نے بھی جائز قرار دے دیا، حرام اور ممنوع ہے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منانا جائز ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہیں رکھتے، یہ مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے۔ ہم جو نام لکھتے ہیں، جو بینر لگاتے ہیں، جو ٹائٹل لکھتے ہیں جشن عید میلاد، یہ عید میلاد، عید کیا ہے؟ اللہ کے رسول روزہ رکھے اس دن، یہ سمجھانے کے لیے، اس امت کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ عید کا دن نہیں ہے، عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے۔ اور مسلمانوں کو دیکھیے کہ مسلمان جھنڈیاں اور بینر لے کر نکل کھڑے ہوتے ہیں، جشن منا رہے ہیں، کس قدر افسوس کی بات۔ ٹائم ہو چکا ہے، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی سنی مسلمانوں کو، صحیح العقیدہ مسلمانوں کو اس طرح کی خرافات سے، اس طرح کی بدعات سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔